अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे और रजब के बाबरकत महीने से बहुत से फ़वाइद हासिल कर रहे होंगे। क्योंकि मैंने खुद को ये चैलेंज दिया है कि इस महीने में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का फ़ायदा करवाना है, उन्हें ऐसी दुआएँ बतानी हैं, उन्हें ऐसी इबादत बतानी है, जिनसे वो इस महीने से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें, अपने नसीब, अपने तकदीर को बदल सकें, अपने लिए रिज़्क के दरवाज़े खुलवा सकें, अपने लिए सेहत की दुआएँ माँग सकें। और अल्हम्दुलिल्लाह आपके पॉजिटिव फीडबैक ने बहुत से मैसेजेस इंस्टाग्राम पर रिसीव होते हैं, कमेंट्स रिसीव होते हैं कि आपने रजब के महीने से बहुत फ़ायदा उठाया है और अभी भी चल रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हम सब के लिए एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। और इस महीने में अगर आप एक ताकतवर नमाज के बारे में बात करें तो वो तहज्जुद से कम कुछ और नहीं हो सकता। ये नमाज क़यामुल लैल भी है। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामुल लैल को इख्तियार करो। ये नमाज नेक लोगों का शेवा है, यानी वो लोग जो नेक हैं वो तहज्जुद की नमाज को इख्तियार करते हैं। ये अल्लाह की कुर्बत से भी इंसान को नवाजती है। इस नमाज से गुनाह माफ होते हैं, क्योंकि इस नमाज में जो सबसे बड़ी तस्बीह मैंने आपको बताई हुई है वो है 1000 से लेकर 3000 तक इस्तग़फ़ार की तस्बीह। और बहुत से लोगों ने तो मुझे यही बताया कि सिर्फ ये तस्बीह पढ़ने पर और तहज्जुद की चंद रातें ही नमाज अदा करने पर उनके तमाम मसाइल हल हो गए, उनकी हाजात पूरी हो गई। सिर्फ यही नहीं कि उन्होंने तहज्जुद पढ़ी, जो मेन रास्ता उन्होंने इख्तियार किया वो ईमान का और तवक्कुल का भी था। क्योंकि जो इंसान तहज्जुद पढ़ता है अल्लाह ताला उसके गुनाह तो माफ कर ही देते हैं, वो इंसान अस खुद भी गुनाहों से पाक हो जाता है, गुनाहों से बच जाता है। और सिर्फ इतना ही नहीं, अल्लाह ताला तहज्जुद पढ़ने वाले के जिस्म में मौजूद या कोई भी ऐसी बीमारी जो उसे लाहक होने वाली है, अल्लाह ताला उससे उसे हिफाजत अता फरमाते हैं, महफूज रखते हैं। और दो ऐसी ज़रूरतें जो हम सबकी ज़रूरतें हैं, मेरी भी ज़रूरत है, वो आपकी भी ज़रूरत है, वो भी तहज्जुद के ज़रिए पूरी हो जाती हैं। आप मुझे कमेंट्स में जवाब दें कि आप में से कौन-कौन है जो चाहता है कि उसके घर में बरकत हो, उसका काम चलता रहे, उसकी दुकान चलती रहे, उसका बिज़नेस कारोबार चलती रहे, उसमें बरकत हो, आमदनी में इज़ाफ़ा हो, रिज़्क में इज़ाफ़ा हो। और मुझे यकीन है कि आप सभी जो मेरे मोहतरम व्यूअर्स हैं, जो सब देख रहे हैं, उन सब की यही ख्वाहिशात हैं। सब यही चाहते हैं कि अल्लाह ताला उन पर अपना करम नाज़िल फरमाए, अल्लाह ताला उनकी आमदनियों में इज़ाफ़ा करता रहे। कमा तो हम सब लेते हैं, पैसा भी हमारे पास आ जाता है, लेकिन उस पैसे की रवानी का चलते रहना, उस आमदनी का हमारे पास मौजूद रहना, उसमें बरकत रहना, अगर ये सब आप चाहते हैं ना, तो तहज्जुद उसका बेहतरीन ज़रिया है। और इस्तग़फ़ार की तस्बीह और इसके अलावा पिछली वीडियो में जो मैंने आपको अमल बताया था, जो तहज्जुद में आप कर सकते हैं, सिर्फ सिर्फ इन इस अमल तस्बीहात से से ही ही आप देखेंगे कि चंद ही रातों के अंदर अल्लाह ताला आपको इतनी मालो दौलत से नवाजेगा, इतने रिस्क के दरवाजे आपके लिए खोल देगा कि शायद इसका वहमो गुमान आपने किया ही नहीं होगा, कभी आपने सोचा ही नहीं होगा। अल्लाह ताला ऐसे जराए और ऐसे वसीलों से आपको नवाज सकता है। रिसेंटली एक भाई का मैसेज रिसीव हुआ जिसमें उन्होंने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया हुआ था और बताया हुआ था कि सिर्फ तहज्जुद के साथ और इस्तगफार करने से ही अल्लाह ताला ने उन्हें इतना बेशुमार नवाजा है कि उन्होंने कभी इस सब के बारे में गुमान भी नहीं किया था। अल्लाह ताला वादा करते हैं कि जो इंसान तहज्जुद पढ़ता है, वो उस इंसान को इतनी ताकत से नवाजूंगा कि अगर उसे एक जगह से पहाड़ को दूसरी जगह पर मुंतकिल करना होगा, तो इंशाल्लाह तहज्जुद में अगर वो ये ताकत मुझसे मांगता है ना, तो वो ताकत भी मैं उसको अता कर दूंगा। और जैसा कि रजब का महीना चल रहा है, अभी खत्म नहीं हुआ, चंद दिन बाकी हैं, अल्लाह ताला ने इन चंद दिनों से भी हमें नवाजा है। तो अगर आप चाहें तो आप इन चंद दिनों की रातों को भी जाया ना जाने दें और इनमें कोशिश करें कि आप तहज्जुद अदा कर लें। लिटरली 3 से 7 दिनों के अंदर अंदर मैंने लोगों के ऐसे बड़े बड़े काम होते देते हैं तहज्जुद की वजह से, सिर्फ तहज्जुद की वजह से और इस्तगफार की तस्बीह करने की वजह से। सिर्फ मैंने देखा है कि इन चंद रातों के अंदर अंदर लोगों के ऐसे बड़े बड़े काम हो गए हैं कि मैं मेरी अपनी अकल दंग रहेगी कि ए मेरे अल्लाह, तेरी ज़ात इतनी अता करने वाली है, तो इतना रहमानुर रहीम है, तो इतना जलीलुल कद्र है। खातून का वाकया आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। ये खातून जो थी वो बेवा थी और उनकी एक ही बेटी थी। तो बहुत ज़्यादा गरीब थे, गुर्बत बहुत ज़्यादा थी घर में उनके पास। बहुत मुश्किल से एक वक्त खाने के ही पैसे होते थे। सिलाई कढ़ाई वगैरह वो करती थी, सिलाई करके वो अपने घर का पेट पाल रही थी, अपना पेट पाल रही थी, अपने बच्चों का पेट पाल रही थी। तो हुआ कुछ ऐसा कि जो उनकी बेटी थी उनको बहुत ज़्यादा बुखार हो गया, बहुत ज़्यादा उसकी तबीयत खराब हो गई, वो बीमार हो गई और उनके पास इतने पैसे नहीं थे वो उसे किसी अच्छे डॉक्टर को दिखा सकें। मसला ये था कि दवाई देने पर भी उस बच्ची का बुखार जो था वो नहीं उतरता था। लाइक लिटरली शी हैड नथिंग। जो आप कहते हैं ना किसी के घर में कुछ भी मौजूद ना होना,
یہ ان کے گھر کی سچویشن تھی کہ ان کے گھر میں کچھ بھی نہیں تھا، نہ کھانے کے لیے، نہ ڈھنگ سے اوڑھنے کے لیے، نہ ڈھنگ سے کوئی جگہ تھی کہ وہاں پر وہ اپنی زندگی جو ہے وہ اچھے طریقے سے گزر بسر کر سکیں۔ تو ان خاتون کو کسی نے ریکمینڈ کیا کہ آپ تہجد پڑھنا شروع کریں۔ انہوں نے تہجد پڑھنا شروع کی اور لٹرلی 3 دن کے اندر اندر ان کی بیٹی بالکل صحت یاب ہو گئی۔ صرف اتنا ہی نہیں، ان کے گھر کے حالات تک بدل گئے۔ ان خاتون کو ایک بہت اچھے گھرانے کے اندر نوکری مل گئی، جاب مل گئی، وہ لوگ ان کا بہت خیال رکھتے تھے۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ کیسے کیسے جگہوں سے، کیسے کیسے وسیلوں سے انسان کو نواز سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک ایسی فیملی عطا کر دی جو کہ ان کا بہت خیال کرتی تھی۔ وہ ان کے کام کرتی تھی، لیکن وہ صرف ان کو تنخواہ ہی نہیں دیتے تھے بلکہ انہوں نے انہیں رہنے کے لیے جگہ بھی دی، ان کی بچی کے اخراجات اٹھائے، اس کو اسکول بھیجنا شروع کیا، اس کے اسکول کے اخراجات اٹھانے شروع کر دیے۔ یعنی بہت اچھی زندگی ان ماں بیٹی نے گزارنا شروع کر دی۔ اور کیا آپ کچھ تصور کر سکتے ہیں اس کے علاوہ کہ یہ مدد صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتی ہے؟ اور صرف وہ لوگ نہیں بلکہ ان کے جو رشتہ دار تھے وہ بھی ان ماں بیٹی کی بہت ہیلپ کرتے تھے، ان کی زندگی پہلے سے بہت بہت بہتر ہو گئی۔ یہ وہ خاتون تھی کہ ان کو اپنے رشتہ دار ان کے نہیں پوچھتے تھے، غربت کی وجہ سے، غریبی کی وجہ سے وہ نہیں پوچھتے تھے کہ اگر ہم اس بیوہ خاتون کو پوچھیں گے تو یہ ہم سے پیسے مانگے گی یا یہ ہم سے کوئی مدد مانگے گی، تو وہ اس سے بات ہی کرنا پسند نہیں کرتے تھے۔ لیکن دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کیسی غیبی مدد کی، اللہ تعالیٰ نے کیسے اس عورت کا، اس بچی کا بازو پکڑا اور ان کے حالات 3 دن کے اندر اندر بدل دیے۔ یہ ہے پاور تہجد کی، یہ ہے پاور توکل کی، ایمان کی اللہ تعالیٰ پر۔ اور یہ جو آپ میسیجز میں کہتے ہیں نا کہ آپ کی زندگی میں سکون نہیں ہے، آپ ڈپریشن اور انگزائٹی میں جا رہے ہیں، میں آپ کو چیلنج دیتی ہوں کہ آپ صرف 3 راتیں تہجد پڑھ کے دیکھیں، آپ کی ساری انگزائٹی، ڈپریشن، آپ کے مسائل حل ہو جائیں گے۔ یہ میرا آپ کو چیلنج ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اس انسان کے دل کو ایسا مضبوط بنا دیتا ہے جو تہجد پڑھتا ہے۔ میرے خیال ہے جو تہجد پڑھتا ہے نا انسان، دراصل اس کا دل ہوتا ہی بہت مضبوط ہے، وہ انسان خود ہی بہت مضبوط ہوتا ہے، اور اگر نہیں ہوتا نا تو وہ ان 3 راتوں کے اندر اندر مضبوط بن جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ایسی طاقت سے اس انسان کو نواز دیتا ہے، اور ایسے انسان کی دعا کو کوئی کاٹ نہیں سکتا۔ یعنی ایسے انسان کی دعا جو ہے اس کو کوئی بندش نہیں لگا سکتا، ایسے انسان کی دعا کو کوئی روک نہیں لگا سکتا، کیونکہ وہ ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ تک پہنچتی ہے۔ ایک سسٹر ہے تو انہوں نے خاص دعا کے لیے کہا تھا کہ اپنے چینل پر کسی ویڈیو میں میرے لیے دعا کروائیے گا، تو اگر ہو سکے، ممکن ہو تو کامنٹ میں آپ ان کے لیے آمین ضرور کہہ دیجیے گا۔ یہ خاتون ہے ایک، تو یہ اپنے ہسبینڈ کے پاس جو ہے وہ باہر جانا چاہتی ہیں اور بہت عرصے سے ٹرائی کر رہی ہیں، کچھ وظائف ان کو میں نے بتائے ہیں وہ بھی کر رہی ہیں، تو اگر ممکن ہو تو آپ بھی ان کے لیے دعا کر دیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ ان کے مسائل حل فرمائے، اللہ تعالیٰ جلد ہی ان کو ان کے ہسبینڈ کے پاس باہر کے ملک بھجوا دے انشاءاللہ، آمین۔ آپ سب بھی کامنٹ سیکشن میں آمین ضرور کہہ دیجیے گا۔ یاد رکھیے کہ جب ہم کسی کے لیے دعا کرتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ اسی دعا کو ہمارے حق میں بھی ٹرن کر دیتا ہے۔ یاد رکھیے کہ جب ہم کسی کے لیے دعا کرتے ہیں نا تو کئی بار ایسی کچھ دعائیں جو ہم نے مانگی بھی نہیں ہوتی، لیکن ہم کسی کے لیے کوئی دعا مانگتے تو اللہ تعالیٰ ان دعاؤں کو بھی قبول کر لیتا ہے۔ وہ دعائیں جو صرف ہمارے بھی دل میں ہوتی ہیں، ہماری زبان پر نہیں آئی ہوتی، اللہ تعالیٰ ان کو قبول فرما لیتے ہیں، ان پر کن کہہ دیتے ہیں۔ اس لیے کوشش کیا کریں کہ آپ دوسروں کے لیے بھی دعا ضرور کریں، امت مسلمہ کے لیے دعا کریں، ایسے لوگوں کے لیے دعا کریں جو کسی مصیبت کا شکار ہیں اور کوئی آپ سے دعا کرنے کو کہتا ہے تو انشاءاللہ آمین ضرور کہا کریں۔ میری کوشش ہے کہ اب جتنی بھی میں ویڈیوز بناؤں اس میں ایسے لوگ جو اپنے لیے کوئی دعا کروانا چاہتے ہیں ان کے لیے جو ہے ہم ایک اسپیشل جو ہے وہ سیکشن جو ہے وہ رکھیں ویڈیو کے اندر، تاکہ ان کے لیے دعا کروائی جا سکے، اور آپ سب بھی جو ہے وہ کامنٹ سیکشن میں آمین کہہ دیا کریں، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی بہت نوازے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی ثواب عطا فرمائیں گے، اور آپ کو بھی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہت مال و دولت سے نوازیں گے۔ اور جو لوگ تہجد ادا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی زبانوں کو اپنی نگرانی میں لے لیتے ہیں۔ یعنی وہ انسان جو لفظ اپنی زبان سے ادا کرتا ہے، جو دعا اپنی زبان سے نکالتا ہے، وہ ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ کے عرش تک پہنچتی ہے، اللہ تک پہنچتی ہے، کیونکہ یہ وقت ہی ایسا ہے کہ اس وقت میں کی جانے والی دعاؤں کی واپسی ہی نہیں، ان کو رد کیا ہی نہیں جا سکتا۔ اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو تہجد پڑھنے کی کئی طریقوں سے رغبت جو تھی وہ دلائی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو انسان اللہ تعالیٰ کے سامنے تہجد کے وقت پر 10 آیتیں کھڑا ہو کر پڑھ لیتا ہے نا، اللہ تعالیٰ اس انسان کا غافلوں میں سے نام نکال دیتے ہیں۔ سبحان اللہ، کتنی بڑی بات ہے۔ اب آپ میں سے کچھ لوگ یہ بھی کوشچن کریں گے کہ یہاں پہ 10 صورتوں سے کیا مراد ہے؟ دیکھیں، اگر آپ قل هو اللہ یعنی سورہ اخلاص پڑھے ہیں، سورہ فاتحہ پڑھے ہیں، اس کے ساتھ آپ سورہ کوثر جو ہے تہجد میں وہ بھی ایڈ کر لیتے ہیں، اور بھی کئی چھوٹی چھوٹی صورتیں، تو میرا خیال ہے 10 سے زیادہ جو ہیں یہ بن جاتی ہیں۔
تو سب سے پہلے تو آپ کو قرآن کا کچھ حصہ یاد ہو جائے گا، چاہے وہ چھوٹی چھوٹی آیات اور چھوٹی چھوٹی صورتیں ہی کیوں نہ ہوں۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تہجد کو رات کے شروع میں بھی پڑھا، درمیان میں بھی پڑھا اور آخر میں بھی پڑھا، لوگوں کو یہ سکھانے کے لیے کہ آپ اس کو رات کے کسی بھی پہر میں پڑھ سکتے ہیں۔ تو آپ بھی اپنی آسانی کے مطابق رات کے کسی بھی پہر میں تہجد کو پڑھ سکتے ہیں۔ امید کرتی ہوں کہ وہ لوگ جو تہجد نہیں پڑھ رہے وہ بھی یہ چیلنج ضرور ایکسیپٹ کریں گے انشاءاللہ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، جزاک اللہ۔